اس لیے مفتی ضیاء اللہ سے مجھے بات یاد آ رہی ہے. ہمارے مفتی ضیاء اللہ ابن صاحب رحمۃ اللہ علیہ واقعی اللہ والے تھے. کہا کرتے تھے دنیا میں آ کر سب سے زیادہ کم حضور نے کھایا, سب سے زیادہ کم حضور نے پہنا, سب سے زیادہ سادگی حضور نے اختیار کی ہے. خیر نہ اسی پانی کتنا استعمال کر دیں, بجلی بیچی کئی لوٹے نہیں کئی بالٹیاں ماشاء اللہ. ہاں جی, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یتوضأ بالمد ویغتسل بالسع, ایک سا پانی سے, ایک سا پانی ساڑھے تین کلو کا ہوتا, ساڑھے تین کلو پانی حضور اس سے غسل بھی کر لیتے. ہمارا پونی دھوتے دھلتے غسل کر لیتے, جنابت کا غسل بھی اسی پانی سے کر لیتے, اتنے پانی سے گزارا کرتے. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے حجرات نہایت سادہ, کھانا نہایت سادہ. فتح مکہ کے موقع پر حضور نے جو مکہ فتح کیا, پتہ پورا عالم فتح ہو گیا اس سے, مکہ کی فتح اتنی بڑی فتح تھی, تمام عالم کی اقوام مکہ کا انتظار کر کے حضور کا اپنا شہر مسلمان ہوتا کہ نہیں ہوتا. جب مکہ فتح ہوا پورا عالم فتح ہو گیا. فاتح ہیں